ماشاءاللہ جی بڑا جنازہ ہے اللہ پاک نصیب کرے نعرہ رسالت نعرہ حیدری ناگو بابا جی سرکار الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين فاتح شريف الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اے اللہ کریم اس کلام کو اپنی برگاہ میں قبول اور منظور فرما اے اللہ توفتاً حدیتاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں یہ ہم توفہ گناہگار پیش کر رہے ہیں الہی قبول اور منظور فرما اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تمام انبیاء علیہ السلام صحابہ کرام شہداء اسلام اہل بیت پاک پنج تن پاک کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما حضرت علی کرم اللہ وجل کریم سے لے کر آج تک جتنے بھی اولیاء اللہ دنیا تو سفر کر کے سب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول اور منظور یہ کلام پڑھی گئے یا اللہ اپنی برگاہ میں قبول اور منظور فرما جو دور دراز سے میرے جیسے گناہگار کے ساتھ یہ راہ دیو زرگ بھائی زرگ رستہ دے سو دور دراز سے میرے گناہگار سمیں آنے والے مہربانی جزاک اللہ یا اللہ ہم سب کے گناہگاروں کو ہمارے جنازے کو قبول اور منظور فرما اے اللہ ہمارا جنازہ پڑھنا اپنی برگاہ میں مقبول فرما ہمارے اور آدھی کون آخلا ہی ہو یہ رہی ہو یہ اسے بنا کے نوں